عالم کو دور فرما دے، آفات اور بلیات کو دور فرما دے. اے اللہ تیرے پیارے محبوب غریب نواز کے صدقے میں ہمارا بیڑا پار. اے اللہ جتنے لوگ یہاں آج حاضر ہیں، پورے اجمیر میں جتنے زیارت کے لیے آئے ہوئے، مولا صبح کی زیارت کرنے کو قبول فرما. وہ غریب نواز کے صدقے میں شفائے کلی عطا فرما، تو عافیت تندرستی عطا فرما. اے اللہ تیرے پیارے محبوب غریب نواز کے صدقے میں مولا ہم میں جتنے بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو دور فرما، صحت کاملہ عطا فرما دے، شفائے عاجلہ عطا فرما دے، ہماری صحت میں برکت عطا فرما. اے اللہ اس غریب نواز کے صدقے میں ہمارا بیڑا پار فرما. اے اللہ ہمارے خاندانوں میں جتنے بیمار ہیں ان کو بھی صحت عطا فرما، ہمارے رشتہ داروں میں جتنے بیمار ہیں ان کو بھی صحت عطا فرما. جتنوں نے ہمیں غریب نواز کے دربار میں دعاؤں کے لیے کہا، اے اللہ غریب نواز کے صدقے میں ان سب کا بیڑا پار فرما. اے اللہ سرکار غریب نواز کے صدقے میں ہمارے ماں باپ کو بڑی عمر عطا فرما، عافیت عطا فرما، تندرستی عطا فرما، ہمارے ماں باپ کی دنیا بھی بہتر بنا دے، آخرت بھی بہتر بنا دے. اے اللہ جس کسی کے ماں باپ بھی دنیا سے جا چکے ہیں، غریب نواز کے صدقے میں مولا ان کی مغفرت فرما. اللہ ان کی خبروں پر نور اور رحمت کی بارش پکار. اللہ ان کی خبروں کو کشادہ فرما، ان کی خبروں کو جنت کا محل بنا دے، ان کی خبروں کو عذاب سے بچا لے. اللہ سرکار غریب نواز کے صدقے میں مولا ہم سب کا بیڑا پار فرما. ہمارے گھروں میں جتنے